پروفیسر ڈاکٹر پیر ضیاء احمد شاہ صاحب ہاشمی سیادت پناہی جناب قبلہ سید مدثر حسین شاہ صاحب ترجمان اہل سنت جناب حضرت علامہ مولانا یاسر حسین چشتی صاحب عظیم مذہب اسکالر جناب حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر محمد رضوان الازہری صاحب جناب مفتی محمد عارف صاحب و دیگر مقتدر محتشم جی وقار جی احترام علماء کرام معززین شہر معززین علاقہ برادران اسلام برادران طریقت برادران محبت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی یہ نور بدامہ سعادت افروز محفل 3 حوالوں سے انعقاد پذیر ہے. سب سے پہلا حوالہ خلیفہ بلافس یار غار مصطفیٰ صاحب اخلاص و وفا جناب سیدنا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو آپ کے تذکار جمیلہ کرنا اور سننا اور اپنے عقائد کو مضبوط کرنا، یہ اس کا پہلا حوالہ ہے. دوسرا حوالہ اس کا یہ ہے کہ اہل سنت کے ایک عظیم جرنیل، ایک عظیم مجاہد جنہوں نے ساری زندگی جہاں ضرورت پڑی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت کا پہرا دیا تھا. میری مراد شیخ القرآن جناب حضرت علامہ مولانا سعید احمد اسد صاحب، جن کے سامنے میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ لوگ بڑی پلانے کر کے آتے تھے، لیکن جب سعید اسد کے سامنے کھڑے ہوتے تھے تو ان کی تانے کانپتی تھی. تو حضرت امام المناظرین جناب حضرت علامہ مولانا سعید اسد صاحب، ان کی روح کو ایصال ثواب کرنے کے لیے آج کا یہ خوبصورت جلسہ انعقاد پذیر ہے. اور اس کا تیسرا معنی یہ ہے کہ ہمارے بھائی جناب حاجی غلام مرتضیٰ صاحب، ان کا ایک بہت خوبصورت بھانجا اور اس کی خوبصورتی یہ ہے کہ اس کو مدینہ طیبہ سے بڑا پیار تھا. اور آپ جانتے ہیں کہ مدینہ طیبہ مدینہ پھر مدینہ ہے، جو مدینہ سے پیار کرتا ہے وہ اس سے پیار کرنا تو لازم ہو جاتا ہے. مدینہ بھی مٹی ہے ہر شہر کو مٹھی، انہوں کو تو کچھ بن کے جنا بن کے دیکھی. تو اس بچے کو مدینہ طیبہ سے بہت پیار تھا، حادثہ ہوا وہ اللہ کو پیارا ہو گیا. آج اس کی ان کو اشارے سوال کرنے کے لیے بھی اس محفل کا انعقاد کیا گیا ہے. دوستان محترم، ہماری یہ انتہائی سعادت مندی ہے کہ ہم اس مرکز علم میں، مرکز دانش میں، مرکز شعور میں جامعہ ضیاء الاسلام نقشبندیہ چک جمرہ میں حاضر ہیں اور چند لمحے اپنے رب کی رضا کے لیے یہاں حاضر ہو کر اپنی آخرت کی بہتری کا سامان کر رہے ہیں. میرے دوستوں، میرے بھائیوں، مجھ سے پہلے قبلہ ڈاکٹر محمد رضوان صاحب بڑی قیم، عمدہ اور سستہ گفتگو فرما رہے تھے. قبلہ شاہ صاحب نے کوزہ دریا میں پھینک دیا یا دریا کو کوزہ میں بند کر دیا. تھوڑے سے وقت میں شاہ صاحب نے بہت کچھ کہہ دیا. میں زیادہ آپ کا وقت نہیں لوں گا، چند باتیں صرف برکت کے لیے اور اپنی سعادت کے لیے عرض کرنا چاہوں گا. حضرات، اہل سنت کا یہ عقیدہ ہے کہ نبیوں کے بعد، رسولوں کے بعد انسانوں میں جس ہستی کا مرتبہ سب سے بلند ہے وہ ہستی جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رضی اللہ عنہ. اور یہ عقیدہ جس طرح سید مدثر حسین شاہ صاحب فرما رہے تھے، یہ خانہ رات تب آباد نہیں ہے، یہ کسی کے ذہن کا تراشیدہ عقیدہ نہیں ہے، یہ کسی ذاکر کا گھرا ہوا عقیدہ نہیں ہے، یہ کسی محقق کی فقط تحقیق کا نتیجہ نہیں، کسی محقق کی فقط تحقیق کا نتیجہ نہیں، یہ اللہ کا فرمان بھی ہے، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اعلان بھی ہے. حضرات، آج لوگ بیان تو
فضیلت کرتے ہیں اور عقیدہ افضلیت میں رکھتے ہیں. ہمارا یہ ایمان ہے کہ اللہ کریم نے صحابہ کرام کو سب کو انفرادی طور پر بڑی خصوصیات سے نوازا ہے، کیونکہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے حسن کے اتنے پہلو ہیں کہ جن کو گنا نہیں جا سکتا. تو میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا حسن بکھیرا ہے، اپنا حسن بکھیرا ہے. کسی میں کوئی خوبی کمال پہ نظر آتی ہے، کسی میں کوئی خوبی اپنے جوبن پہ نظر آتی ہے، اور کوئی کسی خوبی میں اپنے معراج کمال کے اوپر نظر آتا ہے. حضرات محترم، جناب سیدنا فاروق اعظم کی یہ فضیلت ہے کہ باقی تمام صحابہ مرید مصطفیٰ ہیں، فاروق اعظم مراد مصطفیٰ. نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ کریم سے مانگ کے فاروق لیا ہے. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دعائیں مانگتے ہیں، اللهم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب خاصا. یا اللہ اسلام کو عزت عطا فرما. کیسے؟ نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں، یا اللہ عمر کے ساتھ اسلام کو عزت نصیب فرما دے. وہ یا جناب فاروق اعظم مراد مصطفیٰ بھی ہیں، اسلام کی عزت بھی ہے. اب وہ کتنا بڑا اسلام کا دشمن ہوگا جو حضرت فاروق کو نہیں مانتا؟ وہ تو اسلام کی عزت کا دشمن ہے. جب میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فاروق کو مانگا ہی اسلام کی عزت کے لیے ہے. اگر آپ کو بات اچھی لگی سبحان اللہ کہہ دیجیے. اور میرا خیال یہ ہے کہ آپ تھوڑے تھوڑے قریب نہیں ہو جاتے. ماننے والوں سے عرض کر رہا ہوں، جو زندی ہے وہ بیٹھا رہے. دوستان محترم، یہ جناب سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے، جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت یہ ہے کہ حدیبیہ کے مقام پہ بیت رضوان کے موقع پہ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان کو سفیر بنا کے بھیجا، جا کے مذاکرات کرو، صفا کی فضیلت سر انجام دو. جناب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اہل مکہ سے بات کرنے کے لیے گئے ہیں، ادھر مشہور ہو گیا. جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا ہے. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے مسلمانوں کی دل جمی کے لیے میرے آقا نے فرمایا، صحابہ کرام آؤ میرے ہاتھ پہ بیٹھ کرو، عثمان کے خون کے لیے میرے ہاتھ پہ بیعت کرو. حضرات محترم، عثمان کا خون کتنا قیمتی ہے کہ جن کے خون کے تحفظ کے لیے، جن کے خون کا بدلہ لینے کے لیے تمام صحابہ کرام نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کر رہے ہیں. جب سب لوگ بیعت کر چکے تو نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنا ایک ہاتھ سامنے کیا اور دوسرا
منبر رکھا فرمایا لوگوں سن لو یہ ہاتھ عثمان کا ہاتھ ہے اور یہ بیعت جناب سیدنا عثمان غنی کی بیعت ہے کیونکہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم تھا کہ کچھ لوگ آئیں گے جو میرے علم کے اوپر اعتراض کریں گے تو حضرات بیعت مکلف کی ہوتی ہے غیر مکلف کی بیعت نہیں ہوتی جس کے اوپر پابندی ہی نہ ہو جو مکلف ہی نہ ہو اس کی بیعت نہیں ہوتی مکلف تو اس کی ہوتی ہے بیعت اس کی ہوتی ہے جو اس جہان میں ہو جس پر موت طاری نہ ہوئی ہو حضرات نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے بیعت کر کے یہ احساس فرما دیا بتا دیا کہ حضرت عثمان زندہ حضرت عثمان غنی بقید حیات ہیں ابھی ان کے اوپر موت آری نہیں ہوئی لیکن یہ اعزاز جناب سیدنا عثمان غنی کو حاصل ہے کہ مصطفیٰ نے اپنا ہاتھ فرمایا یہ عثمان کا ہاتھ اور پھر حکمت تھی کہ اسی ہاتھ نے قرآن جمع کرنا تھا تاکہ کل جو قرآن مقدس کے بارے میں تحریف کا قول کرے گا وہ اس ہاتھ کے اوپر کام کرے گا جس کو مصطفیٰ نے اپنا ہاتھ کہا ہے حضرات محترم یہ جناب سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ غدیر خم کے موقع پہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو ارشاد فرمایا فرمایا من کنت مولا ہو فہادا علی مولا جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے مولا کا مانا ہے دوست مولا کا مانا ہے پیار کرنے والا مولا کا مانا ہے قابل احترام حضرات محترم مولا کا کہاں مانا لکھا ہے کہ مولا کا مانا خلیفہ ہوتا ہے کس لغت کی کتاب میں لکھا ہے کہ مولا کا مانا خلیفہ ہو حضرات محترم تو یہ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے کہ میرے آقا نے فرمایا من کنت مولا ہوں فاضا علی مولا جناب سیدنا خدیمان ساری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے ایک موقع پہ یہودیوں کے ساتھ آپ نے سودا کیا تو پاس اور کوئی گواہ کہیں تھا تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ کے حق میں گواہی قائم ہو جائے تو ہم آپ کی بات مان لیتے ہیں تو حضرت سلیمان ساری نبی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس موجود تھے انہوں نے کہا میں نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا گواہ ہوں محمد مصطفیٰ سچے ہیں حضرات محترم اب میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا فرمایا خلیمہ سن لے تیرے اوپر اتنی مہربانی ہے اللہ کریم کی طرف سے کہ جہاں بھی عدالت لگے گی اگر صدیق بولیں گے تو گواہی ایک ہی ہوگی جناب فاروق بولیں گے تو گواہی ایک ہوگی جناب عثمان بولیں گے تو گواہی ایک ہوگی جناب والا مرتضیٰ بولیں گے تو گواہی ایک ہوگی بلال بولیں گے تو گواہی ایک ہوگی لیکن خدیمہ جس عدالت میں تو بولے گا تیری ایک ہی گواہی دو کے برابر ہوگی نعرہ تکبیر یہ حضرت خدیمہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فضیلت ہے کہ ان کی ایک کی گواہی دو کے برابر ہے اسی طرح جناب سیدنا بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکہ فتح ہوتا ہے فرمایا میرے بلال آج اذان پڑھو یا رسول اللہ میں نے جب بھی اذان پڑھی کسی بلند جگہ پہ کھڑے ہو کے اذان نہیں میرے آقا سفر میں بھی اذانیں پڑی حضر میں بھی اذانیں پڑی ہیں میرے آقا آج میں کہاں کھڑے ہو کے اذان پڑھوں فرمایا میرے بلال سوچتے کیا ہو کعبے کی چھت کے اوپر چڑھ کے کھڑے ہو جاؤ اور اذان پڑھو اب کعبہ نیچے ہے اللہ کا گھر نیچے ہے اور جناب بلال کعبۃ اللہ کی چھت کے اوپر کھڑے ہیں حضرات محترم یہ فضیلت ہے
حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، اس کو کوئی بندہ یہ کہہ دے کہ بلال سب سے افضل؟ تو یہ ساری کی ساری فضیلتیں ہیں اور انفرادیتیں ہیں صحابہ کرام کی، خصوصیات ہیں، بلکہ یوں کہیے کہ آفتاب نبوت کی کرنوں کی چمک جو ان کی شخصیات میں نظر آتی ہے۔ تو سب سے افضل جناب سیدنا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی ہے، اس کے اوپر دلیل کیا ہے؟ ہم گھروں کو عقیدہ نہیں رکھتے، خانہ دار اور طبع دار عقیدہ نہیں رکھتے، حضرات محترم اس کے اوپر دلیل کیا ہے؟ آپ جانتے ہیں کہ جب شمع نبوت نے روشنی تقسیم کی، اس وقت فضیلت کے بہت سارے خود ساختہ میں یار لوگوں نے قائم کر رکھے تھے، لسانیت یعنی زبان کے اوپر بھی عربی اور عجمی کا تفاوت تھا، اہل عرب باقی لوگوں کو گونگا کہتے تھے، یہ گونگے ہیں، یہ تو بات ہی نہیں کسی سے کر سکتے، ان کی حیثیت کیا ہے، اوقات کیا ہے؟ ایک تو یہ تھا فرق کہ عربی عجمیوں کو تو نہیں لگاتے تھے، ایک میں یاد یہ تھا، دوسرا خاندانی اعتبار سے لوگ ایک دوسرے کے اوپر اپنے شرف کا اظہار کرتے تھے، علاقائی اعتبار سے لوگ اپنے اوپر اپنے آپ کا شرف دوسرے لوگوں کے اوپر جتلایا کرتے تھے۔ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تشریف لائے تو یہ جو امیر اور غریب کا تفاوت تھا، یہ جو عربی اور عجمی کا مسئلہ تھا، میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ سارے جتنے مت تھے سارے کے سارے گرا دیے، اور فضیلت کا ایک معیار میرے آقا نے بیان فرمایا۔ حضرات محترم، نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اللہ کریم کی عنایت سے، اللہ کریم کی عطا سے جو فضیلت کا معیار بیان فرمایا، قرآن مقدس میں اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے، فرمایا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، فرمایا اور لوگو تم میں سے سب سے زیادہ فضیلت والا وہ ہے جس کے پاس سب سے زیادہ تقویٰ کی دولت موجود ہے۔ معیار فضیلت تقویٰ ہے، جس کے پاس تقویٰ زیادہ ہوگا وہ افضل ہوگا، وہ اعلیٰ ہوگا، وہ بالا ہوگا۔ حضرات محترم، جو قرآن نے لفظ اتقا بیان کیا ہے، پوری صحابہ کرام کی جماعت میری آپ دیکھ لیں، اگر قرآن مقدس کا مطالعہ کریں گے تو صرف جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات گرامی ہے جن کو قرآن نے اتقا کہا ہے۔ صدیق اکبر جا رہے ہیں، حضرت بلال کو دیکھا، امیہ نے لٹایا ہوا ہے دھوپ میں، دوپہر کی جلا دینے والی دھوپ میں ریت کے اوپر لٹایا ہوا اور سینے میں پتھر رکھا ہے، اور جناب بلال کو سزا دے رہا ہے، مار رہا ہے، جناب بلال پڑھ رہے ہیں، سزا لگا رہے ہیں، احد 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 احد، کیا مطلب ہے احد احد کا؟ جناب بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سماج سے کہہ رہے تھے، اولاد کے پجاریو، امنات کے پجاریو، عزلا کے پجاریو، حبل کے پجاریو، سورج و چاند کے پجاریو، سن لو یہ سارے کے سارے معبود باطل ہیں، یہ جھوٹے خدا ہیں، سچا خدا تو وہ ایک ہے جس کا تعارف محمد مصطفیٰ نے کروایا ہے۔ تو جناب بلال کو مارا جاتا ہے، ستایا جاتا ہے، تکلیف دی جاتی ہے، اذیت دی جاتی ہے، جناب بلال تڑپ رہے ہیں، امیہ اور تکلیفیں دیتا ہے، جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس سے گزرے، ان سے دیکھا نہیں گیا، اگر ان کے اخلاص میں شک ہوتا، ان کے ایثار میں شک ہوتا تو گزر جاتے، جس طرح کی لوگ ٹونتے لگاتے ہیں اور جناب صدیق اکبر کے کردار کو کم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مدد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اس کی روشنی کو مدد کرنے کی کوشش کرتے ہیں، حضرات محترم اگر اخلاص نہ ہوتا، صاحب ایثار نہ ہوتے تو پاس سے لگ جاتے۔ آپ نے فرمایا امیہ میں بلال کو خریدنا چاہتا ہوں، اس نے کہا ٹھیک ہے،
وہ اپنا گورا چٹا غلام بھی دے دو، سب کچھ اضافہ بھی کرو، تو میں بلال تمہارے حوالے کر دیتا ہوں۔ جناب سیدنا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سودا کر لیا، جناب بلال کو خریدا، اور شادان فرحان نبی مقدم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، جناب بلال کو ساتھ لے کے رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو رہے ہیں۔ جاتے ہی میرے آقا کی خدمت میں عرض کی، میرے آقا میں تمہیں خوشخبری دینا چاہتا ہوں، یا رسول اللہ میں نے بلال کو آزاد کروا لیا ہے۔ نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم خوش ہوئے، میرے آقا نے فرمایا، فرمایا صدیق کاش تو نے اس سودے میں مجھے بھی شریک کر لیا ہوتا۔ تو حضرت صدیق کی آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے، صدیق رونے لگے اور عرض کرنے لگے، الآن وبالی الا لک یا رسول اللہ، یا رسول اللہ میں بھی آپ کا ہوں، میرا مال بھی آپ کا ہے۔ لوگوں نے حضرت صدیق اکبر کے جذبہ اخلاص کو چیلنج کیا، یہ توجہ رکھنا، کس چیز کو؟ حضرت صدیق اکبر کے خالص پن کو، اخلاص کو، خلوص کو لوگ چیلنج کر رہے ہیں۔ میرے دوستوں، میرے بھائیوں، جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے اخلاص کو جب چیلنج کیا گیا، اللہ کریم نے جناب صدیق اکبر کی فضیلت میں، آپ کی شان میں، آپ کی بزرگی میں اللہ کریم نے کئی آیتیں نازل فرما دی۔ فرمایا وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى، فرمایا ہر بندے کو خطرہ لگا رہتا ہے، جہنم بڑی خطرناک ہے، اس میں کون کون جلے گا، کون کون اس کا ایندھن بنے گا۔ لیکن حضرات محترم، جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اللہ کریم فرما رہا ہے، اور لوگوں سن لو، یہ جو اتقی شخصیت ہے، سب سے زیادہ تقوی والی شخصیت ہے، صدیق اکبر کی ذات ہے، ہم اس کو دوزخ سے بہت دور رکھیں گے۔ حضرت صدیق کیا ہے؟ اتقی ہے،
یہ کیا ہے حضرت صدیق؟ اتقا. قرآن کہہ رہا ہے حضرت صدیق کیا ہے؟ اتقا. اور اللہ نے جب فضیلت کا معیار بیان کیا تو کیا فرمایا؟ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم. شک کی بات نہیں ہے, حرف انا تاکید کے طور پہ ذکر کیا جا رہا ہے, حرف انا بطور تاکید ذکر کیا جا رہا ہے کہ شک نہ کرنا اس بات میں, سب سے زیادہ فضیلت والا, کرامت والا, شان والا وہ ہے جس کے پاس سب سے زیادہ تقویٰ موجود ہے. مولا اگر لوگوں پہ فیصلہ چھوڑ دیا جائے گا تو لوگ پتا نہیں کیا کیا بات کریں گے, سب سے زیادہ تقویٰ والا کون ہے؟ فرمایا وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى. وہ صدیق حضرات اگلا جملہ دیکھیے, فرمایا وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى. فرمایا صدیق تو مال اس لیے ختم کرتا ہے تاکہ اس کا مال پاکیزہ ہو جائے, کوئی بلال کا احسان نہیں تھا جس کا بدلہ چکایا جا رہا ہو. حضرات محترم جناب صدیق کا اخلاص قرآن مقدس میں بیان کیا جا رہا ہے, وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِّعْمَةٍ تُجْزَى. زمانہ گواہ ہو جائے, اللہ کریم فرما رہا ہے صدیق اکبر کا یا کسی کا بھی, جناب بلال کا یا کسی اور کا بھی, جناب صدیق اکبر پر کوئی احسان نہیں تھا جس کا بدلہ چکایا جا رہا ہو. وہ تو خالصتاً میری رضا کے لیے دے رہے ہیں. سبحان اللہ. وہ جو مال خرچ کر رہے ہیں وہ خالصتاً میری رضا کے لیے خرچ کر رہے ہیں. پھر آگے جو جملہ ہے نا, وہ بلا کا جملہ ہے. فرمایا والا سوف یرضا, ان قریب ہم صدیق سے کہیں گے کہ وہ راضی ہو جا. یہ اسلوب دو جگہ پہ موجود ہے, اپنے نبی سے بھی ارشاد فرمایا والا سوف یوتی کر ربوں کا پتھر دا, معلوم ہم تجھے اتنا نوازیں گے, اتنا عطا کریں گے کہ آپ راضی ہو جائیں. سبحان اللہ. محبوب ہم تمہیں اتنا عطا کریں گے کہ تم راضی ہو جاؤ. یہاں مخاطب کا سیگا ہے, لیکن جب صدیق اکبر کی بات کی تو یہاں غائب کا سیگا ہے کہ ہم اتنا عطا کریں گے کہ صدیق راضی ہو جائے گا. اللہ کو صدیقی مزاج کا پتا ہے کہ صدیق چاہتا ہے کہ مصطفیٰ کے ہاتھ سے ملے جو کچھ بھی ملے. اس لیے ہم رضا کا ساری زکیت دیں گے مصطفیٰ کے ہاتھ میں, اور مصطفیٰ کریم اپنے صدیق کے حوالے کرتے ہیں. حضرات محترم, آپ ایک حدیث پاک یہاں سماعت فرما لیجیے. میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فرمایا صدیق تجھے مبارک ہو, اللہ کریم تجھے بھی زبان اکبر عطا فرمائے گا. کیا عطا فرمائے گا؟ رضوان اکبر عطا فرمائے گا. عرض کرتی یا رسول اللہ مر رضوان اکبر, رضوان اکبر کیا ہے؟ آپ سنیں گے تو جھومیں گے, کتنی مزے کی بات ہے. سبحان اللہ. بابا فرید کی روح اس کے اوپر جھومتی ہے, خواجہ غریب نواز کی روح اس کے اوپر جھومتی ہے. یا رسول اللہ رضوان اکبر کیا ہے؟ میرے آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا, فرمایا یتجلی للخلق عامتا ویتجلی لک خاصا. صدیق اکبر سن لو, جنت میں اللہ کریم اپنے جلووں سے نوازے گا, لیکن یاد رکھو باقی عام مخلوق کے لیے عام جلوے ہوں گے. صدیق تجھے مبارک ہو, تیرے لیے اللہ کریم کے بھی خاص جلوے ہوں گے. کمال نہیں, دنیا میں مصطفیٰ کے خاص جلوے اور آخرت میں خدا کے خاص جلوے. اتنا خاص و خاص ہے جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذات گرامی. تو حضرات محترم, اب بغیر کسی رتب و یابس کے
بغیر کسی تصنع کے بغیر کسی بناوٹ کے بغیر کچھ کھینچا تانی کے سیدھا سیدھا میں نے خدا کا قرآن آپ کے سامنے رکھ دیا ہے کہ فضیلت کا معیار تقویٰ ہے ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم کہ تم میں سے سب سے زیادہ فضیلت والا وہ ہے جو اتقا ہے اور کس کو اتقا کہا اللہ نے وہ حضرت صدیق اکبر کو اتقا کہا اللہ اب اللہ کے فیصلے کے بعد کہیں اور جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے جب میرے رب نے ارشاد فرما دیا تو بات واضح ہو گئی ایک اور دلیل بھی سماعت فرمائیں اللہ کریم نے اپنے انعام یافتہ بندوں کی کلاسیفیکیشن فرمائی درجہ بندی فرمائی تو اللہ کریم ارشاد فرماتا ہے فرمایا انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء صدیقوں کے بعد شہداء کے اوپر انعام کیا ہے اور شہداء کے بعد صالحین اللہ کے نیک بندوں کے اوپر انعام کیا ہے اب یہ ترتیب کسی عالم کی بنائی ہوئی نہیں کسی فاضل کی بنائی ہوئی نہیں کسی محقق کی بنائی ہوئی نہیں کسی مدقق کی بنائی ہوئی نہیں کسی مفسر کی طے کرنا نہیں حضرات محترم اللہ کریم کی طے کردہ تفصیل ہے اللہ کریم خود ترتیب عطا فرماتا ہے نبیوں کے بعد کس کا درجہ ہے صدیقین کا سبحان اللہ اب آئیے جہاں صداقت میں تو اللہ کریم کا فرمان سنیے فرمایا والذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون اس پر اپنے بیگانے سب متفق ہیں کہ والذی جاء بالصدق سے مراد اللہ کریم کے پیارے محبوب کی ذات گرامی مراد ہے اور وصدق بہ سے حضرت صدیق اکبر مراد اللہ اور یہاں یہ جو صدق یہ جو تشدید ہے نا اس کے اوپر شد یہ صدیقیت کے مقام کو واضح کر رہی ہے سبحان اللہ تو اللہ کے قرآن نے حضرت صدیق کو ابو بکر کو صدیق کہا جی اب سنیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان احد کا پہاڑ ہے نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جناب صدیق موجود ہیں جناب عمر فاروق موجود ہیں جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں احد کا پہاڑ ہلنے لگا جب ہلنے لگا تو نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے ٹھوکر مار کے کہا فرمایا اثبت احد فانما علیک نبی وصدیق وشہید احد ٹھہر جا تیرے اوپر ایک نبی موجود ہے ایک صدیق موجود ہے اور دو شہید موجود ہیں اب حضرت ابو بکر کو زبان نبوت نے بھی صدیق فرما دیا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آئیے شہر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں چلتے ہیں مولا علی المرتضیٰ باب مدینہ علم حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں واللہ لانزل اسم ابی بکر من السماء الصدیق فرماتے ہیں لوگو مجھے اللہ کی جلالت کی قسم ہے میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں جناب ابو بکر کا لقب صدیق اللہ کریم نے آسمانوں سے نازل کیا ہے اس کے بعد بھی کوئی سند چاہیے اس کے بعد بھی کوئی سند چاہیے اور آئیے پھر حضرت امام باقر کا فرمان بھی سن لیجیے تشریف فرما ہے بندہ آ گیا اور مسئلہ پوچھنے لگا حضرت یہ بتائیے کہ تلوار کا دستہ چاندی کا بنوانا جائز ہے کہ نہیں اس کے اوپر چاندی چڑھانا جائز ہے کہ نہیں
تو حضرت امام باقر ٹیک لگا کے تشریف فرما تھے، فرمایا ہاں جائز ہے اس لیے کہ صدیق اکبر کی تلوار کا دستہ چاندی کا امام محمد باقر کا نام محمد ہے، باقر کا معنی باقر کو ان کی شان ہے، باقر کا معنی ہے گہرائیوں میں جا کے علم کے موتی نکال کے لے آنے والا۔ سبحان اللہ، تو حضرت امام محمد باقر رضی اللہ تعالیٰ ہو آپ فرماتے ہیں جائز ہے اس لیے کہ حضرت صدیق اکبر کی تلوار کا دستہ چاندی کا تھا، ان کی تلوار کے دستے کے اوپر چاندی لگی ہوئی تھی۔ اب یہاں سے کتنی بڑی بات واضح ہوئی کہ حضرت امام باقر رضی اللہ تعالیٰ ہو جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہو کی فضیلت یہ مانتے ہیں کہ ابو بکر جو عمل کریں وہ اسلام میں حجت ہے۔ سبحان اللہ، ابو بکر معیار ہے جائز اور ناجائز ہونے کا، جائز اور ناجائز ہونے کا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا عمل ایک معیار کا درجہ رکھتا ہے، ایک کسوٹی کا درجہ رکھتا ہے۔ فرمایا ابو بکر کی تلوار کے اوپر، ابو بکر صدیق کی تلوار کے اوپر، ان کے دستے کے اوپر چاندی چڑی ہوئی تھی، اس لیے جائز۔ تو بندہ بیماری والا تھا، کہنے لگا آپ بھی صدیق کہتے ہیں؟ تو حضرت امام باقر پہلے تو اس طرح ٹیک لگا کے بیٹھے تھے، تو الفاظ ہیں فباسا بس پتن، آپ نے جھٹکا لیا اور آگے ہو کے بیٹھ گئے۔ فرمایا نام الصدیق، نام الصدیق، نام الصدیق، فمن لم يقل له الصدیق فلا صدق الله في الدنيا ولا في الآخرة۔ فرمایا ہاں وہ صدیق ہے، ہاں وہ صدیق ہے، ہاں وہ صدیق ہے، اور جو ان کو صدیق نہیں کہتا اللہ کریم اسے دنیا میں بھی جھوٹا کرے آخرت میں بھی جھوٹا فرمائے۔ اب یہ کتنی بڑی بد دعا ہے اس بندے کے لیے جو حضرت ابو بکر کو صدیق نہیں مانتا۔ اور یہ اللہ کی تقسیم ہے کہ اللہ نے سب سے پہلے نبیوں کا ذکر کیا اور اس کے بعد بولے نا صدیقین کا ذکر کیا۔ بس ایک آخری بات سنیں اور اس کے بعد میں گفتگو کو کلوز کر لیتا ہوں۔ کتنے بڑے صدیق ہیں جناب سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور وہ صداقت کا کتنا بڑا آفتاب ہے۔ اوائل اسلام کا دور ہے، تبلیغ کرنے کے لیے تشریف لے جاتے ہیں، یہودیوں کے قبیلے میں جا کے ارشاد فرماتے ہیں کلمہ پڑھ لو مسلمان ہو جاؤ، اور جب تم کلمہ پڑھ لو گے نا پھر تمہیں نماز پڑھنی پڑے گی، پھر تمہیں اپنے مال سے زکات دینا پڑے گی۔ من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا، جب یہ بات کہی نا حضرت صدیق اکبر نے، تو ایک یہودی زبان دراز قسم کا یہودی تھا، وہ بولا فوراً، اس نے کہا اچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی، کس خدا کے ماننے کی دعوت دیتے ہو جو خدا فقیر ہے اور ہم غنی ہے؟ جیسے اس نے گستاخی کی نا اللہ کی بارگاہ میں۔ حضرت صدیق اکبر بڑے غیور تھے، رحم دل بھی بہت تھے، لیکن جو اسلام کے معاملے میں غیور بھی بہت تھے۔ آپ نے رکھ کے تھپڑ رسی دیا، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ۔ اب یہودیوں نے سوچا بدلہ تو یہاں بھی دیا جا سکتا ہے، لیکن یہاں بدلہ دینے کا فائدہ کیا ہوگا؟ بدلہ صحیح طرح لیتے ہیں وہ جو ان کے رسول ہیں، جو ان کے نبی ہیں، وہ میرٹ پہ فیصلے کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، تو ان کے پاس جاتے ہیں، گواہ ان کے پاس نہیں، جب گواہی نہیں آئے گی تو ان کے خلاف فیصلہ ہو جائے گا، تو ہم یہ تھپڑ بھی واپس کر لیں گے اور ساتھ ان کی چھٹکی بھی ہو جائے گی۔ حضرات محترم، اب نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تشریف فرمائے، یہودی آ گئے، انہوں نے آگے کہا یہ جو آپ کا دوست ہے صدیق اکبر، یہ جو ابو بکر ہے، اس نے ہمارے بندے کو بلا جواز تھپڑ نصیب کر دیا ہے، وجہ بھی نہیں تھی، خام خواہ تھپڑ نصیب کر دیا، زیادتی کی ہمارے ساتھ۔
جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میرے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یاد فرمایا، فرمایا صدیق کیا تم نے بلا وجہ تھپڑ نصیب کیا ہے؟ الکی میرے کریم، میں نے تھپڑ تو نصیب کیا ہے، اس سے تمہیں انکار نہیں کر سکتا، لیکن یا رسول اللہ یہ جو کہتے ہیں بلا جواب مارا ہے، بلا وجہ مارا ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ میں نے ان کو دعوت پیش کی، انہوں نے کہا اللہ فقیر اور ہم غنی ہیں، مجھے اس کے اوپر غصہ آ گیا تو میں نے تھپڑ نصیب کر دیا ہے۔ کہنے لگے یہودی فوراً بولے، کہنے لگے کہ گواہ پیش کر دے، گواہ پیش کر دے، فیصلہ ان کے حق میں ہو جائے گا۔ ان کا خیال تھا کہ گواہ تو پاس تھا کوئی نہیں، مسلمان تو پاس تھا کوئی نہیں، آج ان کی گواہی کون دے گا؟ حضرات محترم، عدالت مصطفیٰ لگی ہوئی ہے، ایک طرف مدعی کھڑے ہیں، دوسری طرف مدعی صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہیں، یہودی کا دوڑا دے تھے، بلا جواب انہوں نے تھپڑ نصیب کیا ہے۔ حضرات محترم، آج جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صداقت کو چیلنج کیا جا رہا ہے۔ اللہ کریم نے جناب جبریل امین کو بھیجا، فرمایا میرے محبوب کو جا کے پیغام دے دو، آج اگر زمین کے اوپر، فرش کے اوپر کوئی جناب صدیق اکبر کی گواہی دینے والا نہیں، تو مصطفیٰ تیری عدالت میں جناب صدیق اکبر کی صداقت پہ اللہ گواہی پیش فرماتا ہے۔ انہوں نے اللہ کریم کی طرف فقر کی نسبت کی اور اپنے آپ کو غنی کہا ہے، اس لیے صدیق اکبر نے تھپڑ نصیب کیا ہے۔ صدیق اکبر نے بلا وجہ نہیں مارا۔ آپ اندازہ فرمائیں حضرت صدیق اکبر کی صداقت کتنی حساس ہے، اگر اس کی صداقت پہ حرف آنے لگے تو وہی آ جاتی ہے۔ ان کے اخلاص کو چیلنج کیا جائے، یا ان کے عیسیٰ کو چیلنج کیا جائے، یا ان کی صداقت کو چیلنج کیا جائے، یا ان کے ایمان کو چیلنج کیا جائے، یا ان کی صحبت کو، صحابیت کو چیلنج کیا جائے، تو ان ساری چیزوں کے اوپر اللہ کی طرف سے قرآن آ جاتا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کی طرف سے قرآن پاک اتر جاتا ہے۔ تو حضرات محترم، بس ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ نبیوں کے بعد انسانوں میں سب سے زیادہ مرتبہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے، اور یہ عقیدہ ہم نے کھڑا ہوا نہیں ہے، بلکہ یہ عقیدہ وہ ہے جو قرآن سے بھی ثابت ہے اور محمد عربی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے فرمان سے بھی ثابت تھا۔ مولا مرتضیٰ بھی اس کی تائید فرماتے ہیں، اور امام جعفر صاحب، امام محمد باقر بھی اس کی جو ہے وہ تصدیق فرماتے ہیں۔ اور حضرات، پھر صحابہ کرام کا بطور امام قبول کر لینا، یہ کتنی بڑی صداقت ہے۔ اگر ان کا درجہ نہ ہوتا، اگر وہ واسب ہوتے، تو آپ اندازہ کر سکتے ہیں مولا مرتضیٰ کی ایک نماز کتنی قیمتی ہے؟ ایک نماز قضا ہو تو ڈوبا ہوا سورج کا اثر تنگ، ایک نماز قضا ہو جائے نا حضرت شیر خدا کی تو ڈوبا ہوا سورج واپس آ جاتا ہے۔ تو یار کتنی نمازیں حضرت صدیق اکبر کی ابتدا میں پڑھ رہے ہیں، ابھی بھی لوگوں کو سمجھ نہیں آئی، وہ اپنی اتنی قیمتی نماز ضائع کرتے رہے، جناب فاروق اعظم کے پیچھے نماز پڑھتے رہے، جناب عثمان غنی کے پیچھے نماز پڑھتے رہے۔ انہوں نے تو قبول کر کے بتا دیا کہ ہم نے دل و جان سے صدیق کو تسلیم کیا ہے۔ بہت ساری باتیں کہی جا سکتی ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ کریم ہمیں اس سچے عقیدے کے اوپر زندگی اور اس سچے عقیدے کے اوپر موت نصیب فرمائے۔ اللہ کے محترم،
وہ شخص عظیم ہوتے ہیں جو لوگوں کے ایمان بچاتے ہیں، جو لوگوں کے ایمان بچاتے ہیں۔ تو مولانا پروفیسر سعید اسد وہ ہیں جنہوں نے لوگوں کے ایمان بچانے کی ڈیوٹی کی۔ ایمان کا پہرا، جہاں کسی نے حیات النبی کا انکار کیا کس کو بلاؤ؟ داس بٹھانی ہے تو سعید اسد کو بلاؤ۔ علم غیب کا کسی نے انکار کیا تو کس کو بلاؤ؟ سعید احمد اسد صاحب کو بلاؤ۔ اگر کسی نے نورانیت مصطفیٰ کا انکار کیا ہے کس کو بلاؤ؟ حضرات، سرکار کی فضیلت ساری زندگی ثابت کرتے ہوئے اور اس کا پہرا دیتے ہوئے ان کی زندگی گزرتی ہے، تو وہ یقیناً اس قابل ہیں کہ ان کا پیار سے ذکر کیا جائے، ان کو خراج محبت پیش کیا جائے۔ اللہ کریم ہم سب کی دین و دنیا کی بلائیاں ہمیں نصیب فرمائے، ما علی الا البلاغ المبین۔